صاحب منصف ابوستان قادری اور اراکین کمیٹی شامل تھے۔ وزیراعظم نے وفد کو یقین دہانی کرائی کہ پاکستان مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ اس موقع پر مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے اقوام متحدہ اور بڑی طاقتوں کے کردار سے متعلق بھی غور ہوا۔ رابطہ کمیٹی کے ممبران نے مسئلہ کشمیر کے لیے حکومتی سطح پر پاکستان کی کوششوں کو سراہتے ہوئے وزیراعظم پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ کل جماعتی کشمیر رابطہ کمیٹی بیرونی جماعتوں کا نمائندہ پلیٹ فارم ہے جو تحریک آزادی کے لیے سفارتی محاذ پر گزشتہ 50 سالوں سے کام کر رہا ہے۔